انسان کی تے نسل نو ضرور غور کرو، اودی باڈی نو دیکھو، اودی چمڑی نو دیکھو، اودے سر نو دیکھو۔ عام مائی دا بچہ بھی تسی اونی دیر چ پال دے، او شکیل مائی دا بچہ بھی اونے پال دے، قیمت کو فرق نہیں ہے، کو 10-20 ہزار دا زیادہ زیادہ فرق۔ لیکن جڑی ماڑی مچ ہوندی ہے، جڑا باڈی سٹرکچر ہی بیکار ہے، جو لوگ پسند ہی نہیں کردے، وہ 1.5 دی وکے گی، اور جے باڈی اچھی ہوئے گی وہ تہاڈی 2 تے چل جائے، وہ تہانوں فائدہ دے۔ اچھا یہ گلا مزاق والی نہیں، یہ جینوئن گلا نہیں، کسی گل ہاں ہاں ایک دوست نے ہونے 10 لاکھ روپیہ لایا سی ایک مائی کا، بڑا شکیل ہے اس وقت آل پاکستان سب تو ٹاپ دا جڑا نا وہ خریدنا شوقین بنا، باپ نے بڑی بڑی مجھے رکھے، وہ نام سی وہ ہوں امیرکا کا پڑھیا ہوا ہے اتوں کا، وہ ہوں آ کے شوق کرتا، 10 لاکھ روپیہ لایا جی انہیں، رات انہوں آفر دیتی 15 لاکھ روپیے تین مجھ لے، انہیں کہا جی 15 لاکھ کی بھی لیا، انہوں نے کہا جی 20 بھی لے رہی، انہوں نے کہا جی 20 بھی لے رہی، لیکن مجھ ملنے نہیں میرا ڈنگ رکھ۔ اچھا جڑا اگلا بندہ ہے جی، انہوں اسی فون پہ پیسے لان ڈے، انہوں نے کہا جی قبر بھی اتھی بننی، مجھ کنے دی لئی؟ مجھ 5 لاکھ لئی، تو رات رات 20 لاکھ روپیہ لگا، 5 لاکھ کی چیز 20 لاکھ چلی گئی۔ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗੌਰ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਨਵਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੁਛ ਜਾਨਵਰ ਐਸੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕੀ ਨਸਲ। ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਕੱਲਾ ਦੁੱਧ ਹੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਨਸਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ, بڈھے ہوا جب دوسرا تیسرا چوتھا سوا ہوتا سر تو بےکار ہو گیا، پھر بھی اپنی قیمت پوری کرے نا، کاٹواں کو نہیں جانی چاہیے، کاٹواں کو تو آخر ہے تو کسائی نقصان ہوا چنگا یا مجھ ہوئی چنگی، لیکن نسل کے سارے دوستوں نے یہ ہے کہ نسل کے لازمی غور کریا کرو۔ سب تو پہلا اسٹیپ یہ ہے جی تھی سیکھو کہ نسل کی بلڈ لائن اپنے اپنے شوق ہے، ہر بندے واسطے بریک بھی ہوئی، حسن والی بھی ہوئی، ساری چیزاں آ گئی، اسی راوی نہیں ضائع کر رہے، راوی کیوں ضائع؟ اگر جی میں تھی گل جگہ کہہ رہے ہو، اگر ایویں ہوں تو تاری راوی اب ضائع نہ ہوتی، چناب آئے ضائع نہ ہوتی، تھی ہر جگہ لے کے گئے، کراچی سان پھرتے پہلے، یہ نہیں کہ کلا نیلی تے اس وقت جی اچھی بریڈ آل پاکستان چ کتوں بھی لب سکتی، جی لوگ کہیں جی نیلی تو کتنے جائیے نیلی آئی پیسے بڑے منگتے ہیں، حقیقت منگتے ہیں، لیکن یہ تاری ساؤنڈ کے اتنے بھی ہے ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾੜੇ 'ਚ ਵੀ ਹੈ ਨਾਲ ਦੇ ਵਾਲੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ